बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम तारीफ़ें अल्लाह ताला की ज़ात बाबरकत के लिए और तमाम दुरूद व सलाम नबी मेहरबां आखिर ख़ातमुन नबिय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनकी आल पर। नाज़रीन, आज की जो ख़बरें हैं मुख्तलिफ़ उनके बारे में गुफ्तगू करते हैं। आज जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर जो एक इंतहाई अहम केस की समाअत हुई और ये केस जो था ये इमरान खान से अडयाला जेल में मुलाकात के हवाले से था। कल ये पिटीशन दायर की गई थी। आज उस पिटीशन के ऊपर जो है समाअत हुई। आज अदालत ने अपना मुख्तसर ऑर्डर जो है वो जारी कर दिया है। उसकी तफसील भी आपको बताते हैं। उसके बाद जो है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो रहनुमा थे उन्होंने अडयाला जेल के बाहर जो है वो गुफ्तगू की है मीडिया के साथ। आज उनकी इमरान खान साहब से मुलाकात थी और मुलाकात के हवाले से क्या-क्या चीज़ें तय हुई हैं, मुलाकात में माहौल कैसा रहा, इमरान खान की जो सेहत के बारे में खदशात ज़ाहिर किए जा रहे थे, उन खदशात के ऊपर भी उस प्रेस कॉन्फ्रेंस के अंदर बात हुई है। वो सारी तफसील आपके सामने रखेंगे और इसके साथ आपको ये भी बताएँगे कि इमरान खान जो है उन्होंने ये कहा है कि मेरी अब तक की गई जितनी भी पेशीन गोइयाँ थी वो सारी की सारी सच साबित हुई हैं और अब उन्होंने एक नई पेशीन गोई की है। उसकी बात भी आपके सामने रखेंगे और आपको बताएँगे कि इमरान खान ने जो नई पेशीन गोई की है वो क्या थी। सबसे पहले चलते हैं जो हुकूमत पंजाब ने एक नोटिफ़िकेशन और वफाकी हुकूमत ने एक नोटिफ़िकेशन जारी किया था और उस नोटिफ़िकेशन के मुताबिक पंजाब भर के अंदर जो है वो अडयाला जेल के अंदर ख़ास तौर पे जो है वो कैदियों से मुलाकात पर 15 दिन के लिए जो है वो पाबंदी आयद कर दी थी। एक ब्लैंकेट बैन कर दिया गया था 15 दिन के लिए कि 15 दिन तक कोई भी शख्स जो है अडयाला जेल के अंदर ख़ुसूसी तौर पर किसी भी कैदी से मुलाकात नहीं कर सकेगा। और इस चीज़ को जो है वो सियासी तौर पे इस तरह से देखा जा रहा था कि पाकिस्तान के अंदर बहुत सारे आने वाले वक़्त के अंदर जो है वो अहम और सियासी फ़ैसले होने जा रहे हैं। इस मौके पर पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ को उनकी इमरान खान के साथ मशावरत से रोकने के लिए ये कदम उठाया गया और ये पाबंदी लगाई गई है और इस पाबंदी को चैलेंज किया गया था, इस नोटिफ़िकेशन को चैलेंज किया था पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ के रहनुमा शेर अफजल मरवत ने इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर और इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने इसके ऊपर कल भी हियरिंग की थी और आज अडयाला जेल के जो सुपरिटेंडेंट थे उनको भी नोटिस जारी किया था कि वो अदालत में पेश होकर अपने मौक़िफ़ में वज़ाहत करें। तो आज जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर हियरिंग हुई उसके अंदर अडयाला जेल के सुपरिटेंडेंट जो थे वो भी पेश हुए और उन्होंने बताया कि मुझे महकमा जेल खाना जात की तरफ से ये ऑर्डर मौसूल हुआ है कि ये एक ब्लैंकेट बैन कर दिया जाए 15 दिन के लिए और उसकी वजह ये है कि यहाँ पे सिक्योरिटी थ्रेट्स हैं, दहशत गर्दी के वाक़यात रूनुमा होने के खदशात हैं और उसकी वजह से जो है ना इसको किया जाए। अदालत में इसके ऊपर जो है वो पूरी एक कार्रवाई हुई और इस केस की पूरी तफसील से समाअत हुई। जो पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ के जो रहनुमा थे, जो पिटिशनर थे, उन्होंने इस बात के ऊपर अदालत के अंदर अपना मौक़िफ़ रखा कि हमें अपने जो सेनेट के इलेक्शन होने जा रहे हैं, उसके हवाले से हमें अपने लीडर से मशावरत करने की ज़रूरत है। इसके अलावा पूरे मुल्क के अंदर जो है इमरान खान के मुख्तलिफ केसेस भी चल रहे हैं और उन केसेस को परस्यू करने के लिए जो वकील हैं, उनकी इमरान खान से मुलाकात इंतहाई ज़रूरी है, इंतहाई अहम है। उनकी जो सज़ाएँ उनके खिलाफ उनको हो चुकी हैं, साइफर केस में, तोशाखाना केस और इद्दत केस में और मुख्तलिफ केसेस के अंदर उनके अंदर जो उनकी मेन अपील जो है वो भी अदालतों के अंदर ज़ेर समाअत और हमें उनसे जो है हदायत लेने की ज़रूरत है, लिहाज़ा ये मुलाकात होनी चाहिए। इसके साथ-साथ जहाँ पे पंजाब गवर्नमेंट ने ब्लैंकेट बैन किया है अडयाला जेल में किसी भी तरह की मुलाकात का, उसके पैरेलल ही वहाँ पे जुडिशरी अपना काम कर रही है। 190 मिलियन पाउंड जो केस है, अल-कादर ट्रस्ट केस है, उसकी जो समाअत है वो अडयाला जेल के अंदर जो है वो जारी है। कल भी जो है वो उस केस की समाअत थी, वहाँ पे जज साहब पहुँचे हुए थे और उन्होंने उस केस की समाअत भी की है और वकील भी पहुँचे थे और वहाँ पे उन्होंने इमरान खान भी जो है वो वहाँ पे पेश हुए और उन्होंने पेश होके तो वो कार्रवाई आगे चल रही थी। उनके ऊपर जो है वो जो उनके गवाहान थे उनको पेश किया जा रहा था और कार्रवाई आगे चल रही थी। एक तरफ तो बैन किया जा रहा है, दूसरी तरफ जो जेल जेल के अंदर जो है मुसलसल समाअतों का जो मामला है वो भी चल रहा है। तो इस मौके पर जो है वो इस पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ का जो मौक़िफ़ था उसको तक़वियत बख्शी। बिल-आख़िर इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने जो है आज एक ऑर्डर जारी कर दिया और वहाँ पे सुपरिटेंडेंट अडयाला जेल से ये कहा गया था कि आप अपनी कंसेंट
اس معاملے میں اگر آپ نہ بھی شو کریں تو جو ایک ڈبل بینچ کا جو فیصلہ ہے اسلام آباد ہائی کورٹ کا، وہ نافذ العمل رہے گا، اور اس کے مطابق جو ہے ہفتے میں ایک دن وکلا اور ایک دن فیملی والے جو ان سے مل سکیں گے۔ اڈیالہ جیل کے سپرنٹینڈنٹ نے پھر وہاں پہ ایک اپنا بیان دیا کہ بھی اگر یہ ملاقات کرنی ہے تو عمران خان کو سیاسی بیان یا سیاسی گفتگو نہ کریں۔ تو اس موقع پہ اس بات پہ جو ہے وہ عدالت کے اندر جو ہے وہ کہہ کے بھی بلند ہوئے کہ اگر عمران خان سیاست کی بات نہیں کریں گے، سیاسی گفتگو نہیں کریں گے، تو پھر وہ کیا کریں گے، کس طرح کی گفتگو اور کریں گے۔ بہرحال آج جو ہے وہ ان کے وکلا جو ہے ان سے ملنے گئے تھے، آج وکلا کو ملنے کا دن تھا، اور وکلا نے ملاقات کی۔ گور خان جو چیئرمین پی ٹی آئی ہیں انہوں نے ملاقات کی، علی ظفر اور شیر افضل مروت اور دیگر جو وکلا تھے انہوں نے ان سے ملاقات کی، اور باہر آ کے انہوں نے بتایا کہ عمران خان کی صحت بہت اچھی ہے اور ان کو کسی قسم کا کوئی عارضہ نہیں ہے، وہ خوش تھے، حشاش بشاش تھے، اور سینٹ کے جو الیکشنز ہونے جا رہے ہیں ان کے امیدواروں کے بارے میں کافی حد تک ڈسکشن ہوئی ہے۔ مزید ایک ملاقات کے اندر جو ان سے مزید بھی ڈسکس کر کے ہم اپنے نام فائنل کر لیں گے۔ اس کے ساتھ ساتھ عمران خان نے جو ہے وہ کے پی کے اندر جو ہے وہ اپنی پارٹی کو یہ حکم دیا ہے کہ بھی کیونکہ کے پی کے اندر ان کی پارٹی کی حکومت ہے، تو انہوں نے کہا کہ یہ 9 مئی کے بعد جتنی بھی ایف آئی آرز درج ہوئی ہیں ان کے بارے میں ایک کمیٹی بنائی جائے، اور وہ کمیٹی ڈیٹیل سے جو ہے وہ ایف آئی آر ٹو ایف آئی آر ہر کیس کا جائزہ لے کہ کہیں پر کسی بیوروکریٹ نے، کسی ڈی پی او نے، کسی ڈی سی نے جو ہے وہ کسی کارکن کے ساتھ کسی قسم کی اگر کوئی غیر قانونی اس کے خلاف اقدام اٹھایا ہے، یا اس کا جو قدم تھا کوئی ایم پی او اس نے آرڈر جاری کیے تو وہ گرج بیس تھے، بغیر کسی وجہ کے تھے، بغیر کسی ثبوت کے تھے، بغیر کسی قانون کے تھے، اور اسی طرح پولیس نے اگر کسی بھی کارکن کو ابڈکٹ کیا ہے اور اس کو زیر حراست رکھا ہے، بغیر ایف آئی آر کے رکھا ہے، تو یہ ساری چیزوں کا جائزہ لیا جائے۔ اگر کہیں پہ بھی کوئی زیادتی یا جرم جو ہے وہ ثابت ہوتا ہے تو وہ کمیٹی جو ہے وہ کے پی کے گورنمنٹ کو اس بات کی سفارش کرے گی کہ یہ جو متعلقہ آفیسر ہے اس نے یہاں پر اپنے اختیارات کا ناجائز استعمال کیا اور اس کے خلاف کارروائی کی جانی چاہیے، اور اس کمیٹی کی سفارشات کے مطابق جو ہے کے پی کے گورنمنٹ جو بھی قانون کے مطابق کارروائی ہوگی عدالتوں کے اندر اس کے ان لوگوں کو لے جایا جائے گا، ان کے خلاف کیسز کیے جائیں گے، اور عوام کو انصاف دلایا جائے گا، تاکہ لوگوں کے اندر جو ہے وہ اپنے نظریے، اپنی پارٹی کے حوالے سے، اپنی سیاسی جدوجہد کے حوالے سے جو ایک جو شعور اور ایک جو بیداری کی لہر ہے وہ برقرار رہے۔ جی ناظرین، اس کے ساتھ ساتھ عمران خان نے جو ہے وہ یہ بھی کہا کہ میں نے اب تک گزشتہ روز انہوں نے صحافیوں سے جب کیس کی پروسیڈنگ ہو رہی تھی اس وقت انہوں نے صحافیوں سے گفتگو کرتے ہوئے یہ کہا تھا کہ میں نے آج تک جتنی بھی پیشین گوئیاں جو کی تھیں وہ اب تک سچ ثابت ہوئی ہیں۔ میں نے کہا تھا کہ الیکشن سے پہلے جو یہ مجھے گرفتار کریں گے، الیکشن سے پہلے میاں نواز شریف واپس آئیں گے، الیکشن سے پہلے جو ہے میاں نواز شریف کی تمام سزائیں اور نااہلی ختم ہوگی، پاکستان تحریک انصاف سے ان کا انتخابی نشان چھین لیا جائے گا، ان کی پارٹی کو کرش کر دیا جائے گا، ان کے لیڈرز کو پارٹی چھوڑنے پہ مجبور کیا جائے گا۔ انہوں نے کہا اب تک میں نے جتنی بھی پیشین گوئیاں کی تھیں وہ حالات اور واقعات نے ان کو سچا ثابت کیا۔ اب انہوں نے ایک نئی پیشین گوئی کی ہے کہ ہم پاکستان جو ہے وہ سری لنکا والے حالات کی طرف تیزی سے بڑھ رہا ہے۔ اس کی وجہ انہوں نے یہ بتائی ہے کہ جس طرح سے اس حکومت نے چارج سنبھالا ہے، حکومت سنبھالی ہے، ان لوگوں نے جو جعلی طور پہ جیتے ہیں، جو حقیقی طور پہ عوامی نمائندے نہیں ہیں، ان لوگوں نے آتے ہی جو ہے مہنگائی کا ایک سیلاب جو نا وہ پاکستان کے اندر آئے گا، اور یہ اتنا تباہ کن ہوگا کہ لوگ مجبور ہوں گے کہ وہ باہر نکلیں، اور باہر نکل کے ان حکمرانوں کو اٹھا کے باہر پھینکے، اور یہ پاکستان کے اندر جو سری لنکا والے جو حالات کی طرف پاکستان کو لے جایا جا رہا ہے۔ اور انہوں نے کہا کہ اگر یہ لوگوں نے ہوش کے ناخن نہ لیے تو پاکستان میں بھی سری لنکا طرز کی کاروائیاں ہوں گی۔ ناظرین، دیکھنے کا نظریہ جو ہے وہ ہر ایک کا اپنا مختلف ہو سکتا ہے، ہر ایک کا جو انداز ہے وہ مختلف ہو سکتا ہے، ہر ایک کے سامنے جو اسپیکٹرم میں جو چیز نظر آ رہی ہے، جس جہت میں نظر آ رہی ہے وہ مختلف ہو سکتی ہے، لیکن تمام لوگ جو ہے وہ حب الوطن ہے، محب الوطن ہے، تمام لوگ جو اپنے پاکستان کے ساتھ مخلص ہیں، پاکستان سے پیار کرتے ہیں اور پاکستان کو خوشحال اور ترقی یافتہ ملک ہی دیکھنا چاہتے ہیں۔ ان لوگوں کے سیاسی نظریات اور ان کے دیکھنے کا انداز اور ان کے
کرنے کے جو ان کی گفتگو ہے وہ الگ ہو سکتی ہے، مختلف ہو سکتی ہے، لیکن تمام کے تمام پاکستانی پاکستان کے محب وطن شہری ہیں اور ان کو اسی انداز سے دیکھا جانا چاہیے اور اسی انداز سے ان کو رسپیکٹ بھی دی جانی چاہیے۔ یہی آج کے وقت کا تقاضا ہے اور پاکستان کے اندر رہنے والے تمام پاکستانیوں کو اپنے نظریاتی اختلاف کے ساتھ ایک دوسرے کو قبول کرنا چاہیے، اور یہ ایک بہت ہی اچھی اور جاندار بات ہے کہ یہاں پہ پاکستان کے اندر لوگوں کے اندر جو ایک سیاسی شعور کی ایک جو وہ بیدار ہو رہا ہے، اور لوگ جو ہے وہ آگے بڑھ کے اپنے اپنے سیاسی شعور کے مطابق جو ہے وہ فیصلے کر رہے ہیں، اور یہ چیز پاکستان کو انشاءاللہ تعالی جلد ہی ایک ترقی یافتہ ملکوں کی جو لائن ہے اس میں صف اول میں کھڑا کرے گی۔ پاکستان انشاءاللہ تعالی ایک ترقی یافتہ ملک بنے گا۔ جی ناظرین، یہ ہمارا آج کا ولاگ تھا، امید ہے آپ کو پسند آیا ہوگا۔ اپنی رائے کا اظہار کمنٹس میں ضرور کیا کریں تاکہ آپ کی رائے سے اس ولاگ کو مزید بہتر بنایا جا سکے۔ جو سوالات بھی آپ کے ذہن میں آتے ہیں وہ آپ کمنٹس میں اس کو درج کریں تو انشاءاللہ تعالی ہم اس کو اپنے پروگرام کے اندر بھی شامل کریں گے۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔